جی الحمد للہ ہمارا عمرہ کمپلیٹ ہو گیا اور آج ہمارا حرم شریف میں مکہ میں تیسرا دن ہے پہاڑ ہے غار سور کا اور دوسرا بالکل زمین کے ساتھ ہے تندور کی طرح وہ تھوڑا اس طرف ہے وتطلب نفس له جاتے ہیں جبل رحمت کی آپ کو زیارت کرواتے ہیں وَتَصْفُ الْحَيَاةُ بِنُورِ هُدَى جَمَالُ الْوُجُودِ بِذِكْرِ الْإِلَى جی الحمدللہ ہمارا عمرہ کمپلیٹ ہو گیا اور آج ہمارا حرم شریف میں مکہ میں تیسرا دن ہے اور ہم بس میں بیٹھ گئے ہیں اور آج انشاءاللہ ہم زیارت کریں گے اور انشاءاللہ ساتھ ساتھ آپ کو بھی ساری زیارات دکھائیں گے جو جس اس مقام پہ جائیں گے کیونکہ میرا فرسٹ ٹائم ہے مجھے پتہ نہیں ہے مقامات کا زیارات کا تو انشاءاللہ جہاں تک مجھے پتہ ہوگا جیسے مجھے کچھ پتہ چلے گا تو انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا تو بلاگ کو سکپ مت کیجیے گا ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا آج کا بلاگ بہت ہی آپ کے لیے جن میرے بھائیوں نے بہنوں نے عمرہ حج عمرے کے لیے آنا ہے عمرہ کے لیے آنا ہے ان کے لیے بہت ہی انفارمیٹیو ہوگا ٹھیک ہے تو بلاگ کو اینڈ تک ضرور دیکھیے جزاک اللہ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم ثم صل عليه اللہ کے ذکر سے آغاز کرتے ہیں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ یہاں پہ ہماری بس رکی ہے جس جگہ پہ ہم موجود ہیں یہ غار سور کی جگہ ہے پہاڑ ہے غار سور کا تو ابھی ہم وہاں پہ نہیں جا سکتے کیونکہ اگر ہم وہاں گئے تو ہمیں ظہر ہو جائے گی یہ جو ہے اس طرح کا اور دوسرا بالکل زمین کے ساتھ ہے تندور کی طرح وہ تھوڑا اس طرف ہے اگر انشاءاللہ موقع ملے مدینے سے واپس آنے کے بعد کسی کو جانے کا انشاءاللہ وہ وہاں سے جاتے ہیں سائڈ سے تو فجر کے فوراً بعد جائیں گے تو اس وقت تک واپس آ سکتے ہیں تو اب اوپر چڑھ کے اس کے تو جو حدیث میں آتا ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق فرماتے ہیں اگر قدموں کی طرف دیکھتے تو ہم نظر آتے لیکن اس میں ایسا نہیں ہے اس میں بندہ جائے تو سیدھا سامنے یہ نظر آتا ہے اور لگتے بھی ایسے کہ جیسے بعد میں بنایا گیا ہو لیکن جو دوسرا ہے بالکل وہ تندور کے مانند ہیں اگر تھوڑا آگے جا کے یوں دیکھے تو نظر آئے انشاءاللہ موقع ملے تو ضرور انشاءاللہ جا کے زیارت کر لیجیے گا انشاءاللہ اور باقی اس میں سارے تصویر البم ہیں یہ ہمارے ساتھ مفتی صاحب کی ایک ننی سی شہزادی بھی ہیں زیارتوں میں ادھر دیکھو وتطلب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى سب سے پیارا قربان شمع نبی سردارا قربان شمع نبی سردارا جن کا میرا اللہ ہے واللیل زلف حسی چہرہ ہے مداح جن کا میرا صدقہ ہے یہ جگ سارا
قربان بشمع نبی سردارا نام محمد ہے سب سے پیارا قربان بشمع نبی سردارا اب ہم آئے ہیں جی جبل رحمت پہ اوپر جاتے ہیں جبل رحمت کی آپ کو زیارت کرواتے ہیں وہ سامنے آپ دیکھیں جی جبل رحمت ہے اب ہم وہیں جا رہے ہیں ماشاءاللہ یہ کتنی دنیا ہے اللہ تعالیٰ نے کتنے اپنے لوگوں کو ادھر بلایا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ہر سال یہاں پر آنے کی توفیق دے اور یہاں پر حاضری دینے کی توفیق دے زیادہ نہیں اللہ تعالیٰ سال میں ایک حج اور ایک عمرہ کرنا نصیب فرمائے سب دعا کریں جی انشاءاللہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کا میرا بھی فرسٹ ٹائم عمرہ ہے مجھے بھی کچھ زیادہ پتہ نہیں ہے لیکن جتنی معلومات مجھے ہے میں انشاءاللہ جو مجھے پتہ ہوگا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا اگر کوئی غلطی ہوتی ہے مسٹیک ہوتی ہے تو ضرور مجھے آپ بتائیں میری اصلاح کریں وتطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى آت بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله اب جی ہم جبل رحمت پہ ہیں یہ وہ مقام ہے جہاں پر اماں حوا اور حضرت آدم علیہ السلام یہاں پر ملے تھے 40 سال رکنے کے بعد یہ وہ بابرکت مقام ہے جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے حضرت اماں حوا اور حضرت آدم کو یہاں پہ ملایا 40 سال بعد تو آپ کو یہ دکھاتے ہیں جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطلب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى فؤاد شغوف إلى ربه أحب رضاه أحب لقاه يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو ذا مرتغى یہ تھا ہمارا آج کا ولوگ امید ہے آپ کو ہمارا آج کا ولوگ پسند آیا ہوگا مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں ہماری ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمان بہن بھائیوں کو تمام لوگوں کو جن دوستوں نے دعا کے لیے کہا پوری امت مسلمہ کو اس جگہ پہ حاضری کی توفیق دے حج عمرہ کی سعادت نصیب فرمائے